جس نے بھی اللہ کو پایا ہے رات کے آنسوؤں سے ہی پایا ہے، جس نے بھی اللہ کو ڈھونڈا ہے رات کے اندھیروں میں ڈھونڈا. عجب بات ہے، دنیا ڈھونڈنی ہو تو روشنی چاہیے، اللہ کو ڈھونڈنا ہو تو رات کا اندھیرا چاہیے. آئے آئے آئے. اگر آپ 10% لوگ نماز پڑھتے ہیں، 90% نہیں پڑھتے، حج پہ جا کے بھی نہیں پڑھتے، عادت ہی نہیں پڑھی ہوئی تو حج کے جا پہ بھی نہیں پڑھتے. نماز، تیسری چیز ہے زکوٰۃ جو اللہ نے مالدار پر فرض کی ہے.